ساری بات سے جسے آپ دی پاک نظر ہو گئے ایسے کام آپ کے بن گئے بس نظر سے اگر دیکھ لیا رحمت ہے. لیکن نظر جتنی آپ کی محبت ہوگی تو اتنی نظر پڑے گی نا, محبت کم ہوگی تو پھر نظر کم ہی پڑے گی, محبت زیادہ ہوگی تو زیادہ گہری نظر سے دیکھیں گے. تو خدا کرے ہم کو آپ کو جیسے پاگل نہیں ہوتا, پاگلوں کی طرح محبت ہو حضرت محمد مصطفیٰ سے. اس سے نقصان نہیں ہوگا آپ کا, اتنا فائدہ ہوگا, بے پناہ فائدہ ہوگا. یہ نظر کی بات بہت قیمتی ہے جو یہ بھائی نے شعر پڑھا ہے. تو خدا کر ان کی نظر ہم کو آپ کو ملتی رہے. عام نظر تو سب پر ہے لیکن ایک نظر ہوتی کسی کو توجہ سے دیکھنا کہ میری بات کا خیال کرتا ہے. اللہ کرے ہم ان کی ہر بات کا خیال کریں اور پر عمل کی کوشش کریں اور ہماری تمنا ہو کہ جو وہ چاہتے ہیں ہم وہ کام کریں انشاءاللہ تعالی. خدا کی قسم ان کی نظر میں اثر ہے, اتنا اثر ہے عبادت کرتے کرتے مر جائے عبادت میں وہ اثر نہیں جن کی نظر میں اثر ہے. مجھے تو ایسا ہے نہیں, تمہارا پتا نہیں. جتنی عبادت کرو اللہ کی کہ اللہ کی جتنی محبت کی نظر آقا پر ہے تمہارے پر تمہاری عبادت پر نہیں ہے, بلکہ جب ان کی بے ادبی کی تمہاری عبادت تمہارے لیے منہ پہ ماری جاتی ہے کہ اگر بے ادبی سے بات کی لا ترفعوا اصواتکم, اپنی آواز اونچی مت کرو, انتحبت اعمالکم, جو تم اعمال کرتے سب ہم گرا دیں گے تمہارے, کہ ادھر میرا محبوب ہے. سبحان اللہ, ان کی نظر کا اثر, سبحان اللہ, خدا کی محبت کا نظر تم میں آئے گا. جب خدا کی محبت کا اثر آئے گا تو خدا کے ساتھ تمہارا جوڑ ہو جائے گا. یہ نظر میں اثر ہے آقا کے, جو لاکھوں برسوں میں تم کو عبادت میں نہ ملے ان کی ایک نظر میں ملے. سبحان اللہ, کیسا بنایا ہے حضرت محمد, نظر میں فقط حقیقت, ان کی نظر میں اثر ہے. پھر اس کی نظر ایسے نہیں ہے کہ ان کو نظر دور کے دیکھنے میں تکلف ہے, جیسے نزدیک دیکھتے کروڑوں برس کا سفر وہاں بھی ایسے ہی دیکھتے ہیں, جیسے آگے دیکھتے ہیں ویسے ہی پیچھے دیکھتے ہیں. سمجھ سے باہر بات ہے. اور جن کو چیزیں روشن ہوتی ہیں وہ حیران ہوتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں فلانا فلانی جگہ ہے, فلانا فلانی جگہ ہے, تو وہ حیران ہوتے ہیں. اس کو بتاتے ہیں تم نے یہ کیا تھا, اب یہ کرو گے, آئندہ نہ کرنا. اس کا تو یقین بنے گا نا کہ چھپی ہوئی باتیں تم کو بتانا, کائنات کی گہری باتیں بتانا, جس کو سائنسدانوں کو ان کو ہوا بھی نہیں لگی, تم کو ہوا کیا, وہ چیزیں وہ دکھا دیں گے کہ دیکھو سامنے, جو کہیں گے دیکھو وہ چیزیں سامنے آ جائیں. سبحان اللہ, سبحان, قبروں کے اندر کیا ہو رہا وہ آپ کو دکھا دیں گے, آپ کا یقین ایسا بنے. لیکن یہ قسمت والوں کے لیے ہوتا ہے, سب کے لیے نہیں ہوتا. اس میں میں یہی کہتا ہوں مجھے بہت غم ہو جاتا ہے, کیوں میں چاہتا ہوں میں آپ کو یہ چیزیں دکھاؤں لیکن میں کر نہیں سکتا ہوں جب تک وہ نہیں چاہیں گے کہ پھر آپ مانیں گے واللہ مصطفیٰ مصطفیٰ ہے. تو اس میں یہی میں افسوس سے شعر کہتا ہوں, اس میں کوئی کرے گا کیا, یہ فقط نصیب کی بات ہے, ان کی حکمت ہوگی. ہم بے ادبی تو ہو گئی میرے سے, ایسی بے ادبی کی بات نہیں کرنی چاہیے کہ جو چیز وہ حکمت سے چھپانا چاہتے ہیں میں اس کو ظاہر کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ مجھے ایسے ہوتا ہے میں سب کو آقا جی دکھا دوں دیکھوں, تاکہ آپ کی جان دنیا آخرت کی مصیبتوں سے چھوٹ جائے, 24 گھنٹے آپ کا ذہن اور دل ادھر لگا رہے کہ واہ کیا مصطفیٰ مصطفیٰ. کیونکہ آپ کو پھر ایسے اثر شروع ہو جائیں گے نا, اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں, کچھ بتا سکتے ہیں, کچھ سنا سکتے ہیں, کچھ آپ کو کچھ وسائل پہ چلا سکتے ہیں کہ وسائل آقا جی نے جو نمازوں کی اہمیت دی ہے اس کو نہ چھوڑیں. جس چیز کو اہمیت دیتے آپ اہمیت دیں, جس چیز کو اہمیت تو نہیں دیتے لیکن رغبت رکھتے ہیں اس کو بھی اہمیت دیں, اس کو بھی اہمیت دیں, تو پھر وہ دیکھو آپ کی طرف نگاہ کسی دوسرے رنگ میں آئے گی, آپ حیران ہو جائیں گے
یہ مجھے فرق بڑا پڑ گیا, یہ فرق ادھر سے ہی پڑے گا. ہاں رحمت للعالمین ہر چیز میں, ہر چیز میں, دنیا آخرت اور عبادت میں اس کا اثر بہت تیز آئے, وہ حضرت محمد مصطفیٰ کے طفیل ہی آئے گا. سرمست بنا کوئی کیا بنا, جیسی نظر رحمت کی ڈالی یا جس نگاہ کی انداز سے دیکھا, ساری عمر مستی میں رہا, شرابی رہا, کبابی رہا, اس کو پتہ نہیں دنیا میں کیا ہے کیا نہیں. اس کو یہی پتہ ہے دنیا میں اگر خدا نے کوئی چیز لازوال اور بے مثال اور عقل سے باہر اور ہر رحمت اس میں نظر آئے, وہ حضرت محمد مصطفیٰ ہے. وہ کیسے رہا اس کی نظر ادھر سے ہٹ جائے. اب یہی چاہتے ہیں خدا ہم کو آپ کو سر مست بنا دے, بس ہر وقت مستی میں دماغ مزہ آ جائے. نیت کا بڑا فرق پڑتا ہے. آقا نے کبھی نہ کیا ہے نیت میں کہ آقا جی نظر کی بھیک دے دیں, خدا کے لیے دے دیں, اپنے لیے دے دیں, کسی طرح دے دیں, ضرور دے دیں. آپ ماں سے زیادہ رحم کرتے ہیں, آپ اپنے دشمنوں پہ رحمت کرتے ہیں, آپ کافروں پہ رحمت کرتے ہیں, ان کے جنازے پڑھاتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. یا آپ کو محسوس ہو کہ جب تم نے کہا سرکار آپ ہم پہ, پھر انہوں نے آنکھ اٹھائی, میں ایسے کر بیٹھتا ہوں کہ سب کو دکھا دوں آپ کا, دیکھا دیکھا. ان کی قدر خدا نے رکھی ہے, ان کی عظمت خدا نے رکھی ہے, ایسی بے قدری نہیں رکھی ہے. ایسے نکل جاتا میں اسے, معافی ان سے بھی مانگوں گا, آئندہ نہیں کروں گا, ہو جاتا ہے. خدا نے پتہ نہیں آپ کو کیا بنایا, صرف ہاں کہ آپ کے چلنے کی خدا نے قسم کھائی, آپ کے بولنے کی خدا نے قسم کھائی, آپ کے جینے کی خدا نے قسم کھائی, بہت بڑی بات ہے. آپ کے جینے کی قرآن میں قسم کھائی, آپ کے بولنے کی قسم کھائی, اور مکے کی کیا قسم کھاتا ہمارے مصطفیٰ, اس لیے کہ تم اس میں چلتے ہو. آپ اس میں چلتے ہیں, اس شہر میں میں اس کی قسم کھاتا ہوں جس میں آپ چلتے ہیں. خدا کا تو نہ شہر ہے, نہ مکان, نہ کچھ ہے, وہ پہلے ہی ایسا ہی ہے جیسے تھا. ہم کیا جانے, ہم تو مصطفیٰ کے طفیل کو جان گئے اللہ کو, ہمیں کیا پتا خدا کا. انہوں نے خدا بھی بتا دیا, سب کچھ بتا دیا. خدا کرم سے ہمارا دل لگ جائے جس کو لگنا کہتے ہیں.